अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं वारिस ख़ान और आपको यूट्यूब चैनल पर खुशामदीद कहते हैं। बातें आजकल एक बार फिर किसी नए वंडर बॉय की हो रही हैं। जैसे इस निज़ाम में मसाइल अफराद बदलने से हल हो जाया करते हैं। शहबाज शरीफ को गोल्ड बॉय समझकर लाया गया था। शहबाज शरीफ सोना ज़रूर होंगे लेकिन अपनी फ़ील्ड में। उनकी अपनी फ़ील्ड में महारत आलमी सतह पर तस्लीम शुदा है। लेकिन जब मामला मुल्की मामलात ख़ुसूसन मईशत का आता है, वहाँ उनकी अहलियत पर सवालिया निशान खड़ा हो जाता है। चाहे शहबाज शरीफ की पहली हुकूमत हो या दूसरी, ये राय बनाने की कोशिश की गई कि भारी सरमायाकारी आ रही है, बरामदात बढ़ने वाली हैं, कर्ज़े ख़त्म होने वाले हैं और ये सब चंद महीनों या 1 डेढ़ साल के अंदर हो जाना है। लेकिन डॉन रिपोर्ट के मुताबिक 2022 से अब तक 25 गैर मुल्की कंपनियां सरमायाकारी मुल्क से निकाल कर ले जा चुकी हैं। 16 अरब डॉलर के फॉरेन रिजर्व के अंदर 12 अरब डॉलर दोस्त ममालिक का कर्जा पड़ा हुआ है, जिनके ऊपर 3 से 4% सूद अदा करना पड़ता है। बरामदात कम हो रही हैं, दरामदात बढ़ रही हैं, जिसका साफ मतलब है कि मुल्क की पैदावारी सलाहियत कम होती जा रही है। करप्शन बढ़ती जा रही है, जिसकी तस्दीक IMF खुद कर रहा है। गुर्बत रिकॉर्ड सतह पर पहुंच चुकी है। मुल्क की निसफ आबादी से थोड़ी कम इस वक्त गुर्बत या उसकी लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने पर मजबूर है। लेकिन इन तमाम हक़ाइक़ के बावजूद अगर शहबाज शरीफ की जगह कोई नया सेटअप लाने का फ़ैसला किया जाता है तो ये निज़ाम की नाकामी का ऐलान होगा, निज़ाम की मुँह ज़बानी, चाहे वो सेटअप PhD होल्डर्स पर ही क्यों ना मुश्तमिल हो। मसला चेहरों का नहीं, ढांचे का है। ऐसा कदम बराह रास्त तहरीक इंसाफ और इमरान खान के इस बयानिए की फतह होगा कि ये निज़ाम मुल्क को आगे लेकर जाने की सलाहियत नहीं रखता, इसलिए इस निज़ाम के अंदर तब्दीली नागुज़ीर हो चुकी है। अगर इसी सेटअप के अंदर किसी वंडर बॉय की तलाश की जा रही है तो बज़ाहिर ऐसा कोई किरदार इस वक्त इस सेटअप के अंदर नज़र नहीं आता, बल्कि कोई चेहरा ऐसा भी नहीं जो शहबाज शरीफ की तर्ज का कोई गोल्ड बॉय मौजूद हो। और अगर वंडर बॉय तहरीक इंसाफ के अंदर तलाश करने की कोशिश की जा रही है तो ये भी एक खाम ख्याल है। जिस तरह तहरीक इंसाफ के कारकुनों और सोशल मीडिया एक्टिविस्ट ने पार्टी पर काबू हासिल कर लिया है इस वक्त, सोहेल आफरीदी जो इस वक्त पार्टी में इमरान खान के बाद सबसे ज़्यादा कबूलियत का दर्जा रखते हैं, अगर वो भी वंडर बॉय बनने के लिए तैयार हो जाए तो उनकी भी कबूलियत दिनों के अंदर मट्टी हो जाएगी। तो नाज़रीन, यही वो वजह है जिसकी वजह से जब भी सिस्टम की तरफ से किसी वंडर बॉय की ख्वाहिश का इजहार किया जाता है तो इस तरह की क्या साराइयाँ शुरू हो जाती हैं कि अब जो निज़ाम है, जो सेटअप है, वो शहबाज शरीफ सेटअप से खुश नहीं है, वो उसको तब्दील करना चाहता है, कोई और सेटअप लेके आना चाहता है या कोई कम से कम कोई चेहरा बदलना चाहता है। तो इस तरह की जो चहमगोइयाँ हैं, जो क्या साराइयाँ हैं, वो शुरू हो जाती हैं। नाज़रीन, ये तो बात थी वंडर बॉय की। अब बात करते हैं सोहेल आफरीदी के दौरा लाहौर की। सोहेल आफरीदी के लाहौर दौरे ने तहरीक इंसाफ के लिए एक बुनियादी हकीकत एक बार फिर वाज़ेह कर दी है कि अगर क़यादत मुतहर्रिक हो तो पंजाब में कारकुन आज भी मज़ामत के लिए पूरी तरह तैयार है। महज एक सरगर्मी से लाहौर शहर के कारकुन मुतहर्रिक हो गए। इससे ये भी साबित होता है कि सियासी जमूद दरअसल क़यादत की गैर मौजूदगी का नतीजा होता है, ना कि किसी अवामी अदम दिलचस्पी का। दूसरी जानिब पंजाब हुकूमत ने वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी को पूरी तहरीक इंसाफ का लीडर बना दिया है। उनकी शख्सियत और काबिलियत अपनी जगह पर, मगर उन्हें इस मकाम तक पहुँचाने में हुकूमती रवैये का किरदार सबसे नुमाया रहा है। जब उनको वज़ीर आला बनाने का ऐलान किया गया तो कहा गया कि वो कभी इस मनसब पर फायज नहीं हो सकेंगे, महज मकबूलियत कबूलियत नहीं होती, ये कहा गया था उनके बारे में। लेकिन तमाम दबाव, धमकियों और मुखालफत के बावजूद वो वज़ीर आला मुंतखब हो गए। उनके खिलाफ मुनज़्ज़म मुहिम्मात चलाई गई। इसके बाद उनकी किरदार कशी की गई, मगर सब कुछ बेअसर रहा। सोहेल आफरीदी जैसे ही पंजाब के अंदर दाखिल हुए तो उनका इस्तकबाल मुख्तलिफ़ किस्म की बंदिशों से किया गया। सबसे पहले जो मोटरवे के रेस्ट एरियाज़ थे उनको बंद कर दिया गया। इसके बाद सोहेल आफरीदी शाम को जाना चाहते थे लिबर्टी, वहाँ पे वो लोगों से मिलना चाहते थे, तो लिबर्टी को चारों तरफ से सील कर दिया गया। इसके बाद जब वो फूड स्ट्रीट गए तो फूड स्ट्रीट में जितनी दुकानें थी वो बंद करा दी गई। इसके बाद वो मज़ार इकबाल पर गए
تو وہاں کی لائٹس بند کر دی گئی۔ یہ سب اقدامات خود اس تاثر کو مضبوط کر رہے تھے کہ سہیل آفریدی کوئی بہت بڑا رہنما ہے، اور اگر یہ بندشیں نہ لگائیں گئی تو عوام کا ایک سمندر امڈ آئے گا لاہور کے اندر۔ دورہ لاہور تو ختم ہو گیا، لیکن اس کے اثرات اگر تحریک انصاف چاہے تو بہت دیر تک قائم رکھ سکتی ہے۔ سہیل آفریدی ابھی تک اس دورے کے ثمرات سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ انہوں نے دورے کے دوران ہونے والی بدمزگیوں پر وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز کو ایک خط بھی لکھا ہے۔ اس خط میں انہوں نے واضح کیا ہے کہ اس دورے کے دوران جو کچھ ہوا وہ محض انتظامی کوتاہی نہیں تھی، بلکہ یہ سب دانستہ طور پر کیا گیا۔ ان کے مطابق ایک آئینی عہدے پر بین الصوبائی احترام کو مجروح کیا گیا ہے۔ میرے دورے کے خلاف سوشل میڈیا پر مہم چلائی گئی اور منشیات سمگلنگ تک سے جوڑا گیا، اور یہ سب پنجاب حکومت کی زیر نگرانی ہو رہا تھا۔ ایسے رویے اور انداز میری شخصیت کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی، جسے کسی طور پر بھی نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ اس خط کو باقاعدہ طور پر احتجاجی مراسلے کے طور پر تصور کیا جائے اور مستقبل میں ایسی کسی قسم کی آئینی اور قانونی اور بین الصوبائی کارروائی کے لیے ریکارڈ پر رکھا جائے۔ سہیل آفریدی نے اپنے وزیر اعلیٰ منتخب ہونے کے بعد ان 2.5 مہینوں میں 5 ایسے کام کیے کہ ان کا قد کافی بڑا ہو گیا۔ پہلا انہوں نے یہ کیا کہ صوبائی اسمبلی کا جب پہلا اجلاس ہوا ان کے انتخاب کے بعد، تو وہاں پہ انہوں نے ایک بہت دھواں دھار تقریر کی۔ اس کے بعد وہ اڈیالہ جیل بار بار آئے۔ اسی حوالے سے انہوں نے عدالتوں اور وفاقی حکومت سے عمران خان سے ملاقات کے لیے رابطے کیے اور ان کو خطوط لکھے۔ اس کے بعد ایک جارحانہ کابینہ کا انتخاب کیا، سیاسی جلسے کیے، بحیثیت چیف ایگزیکٹو این ایف سی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ پر سخت پوزیشن لی، اور اب دورہ لاہور۔ سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کے مطابق اس دورے نے ثابت کیا ہے کہ عوام کا جوش و خروش جذبہ اسی طرح قائم ہے جس طرح وہ 8 فروری کو تھا۔ دوسری طرف تحریک انصاف کی حکمت عملی اب زیادہ عملی ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ تحریک انصاف میں 2 دھڑے ہیں۔ ایک کے نزدیک مذاکرات ہی واحد حل ہے ان مسائل کا، جبکہ دوسرا دھڑا سمجھتا ہے کہ ایک ہی لانگ مارچ اسلام آباد تک لے جایا جائے اور وہاں پہ جا کر دھرنا دیا جائے، اور وہ دھرنا اس وقت تک دیا جائے جب تک کہ عمران خان کو رہا نہیں کر دیا جاتا۔ اور اب تک دونوں دھڑوں کی حکمت عملی کو استعمال کیا گیا ہے، لیکن کامیابی 1% بھی کہیں سے نہیں ملی۔ لیکن اب حکمت عملی تبدیل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اب مزاحمت کے ذریعے مذاکرات کی بات کی جا رہی ہے، یعنی پہلے مربوط مزاحمتی تحریک کھڑی کی جائے اور پھر مذاکرات کی میز پر آیا جائے۔ عمران خان کی ملاقاتوں پر پابندی پر تحریک انصاف ہر منگل کے روز اڈیالہ جیل کے باہر ایک احتجاج کرتی ہے۔ اب اس احتجاج کا سلسلہ بیرون ملک تک پھیل چکا ہے۔ آج کے دن بھی یو کے اندر ایک اس طرح کا احتجاج جو پچھلی منگل کو بھی ہوا تھا اور اس منگل کو بھی کیا جا رہا ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے اوپر انٹرویو دیے جا رہے ہیں عمران خان کی فیملی کی طرف سے۔ اس سے ایک طرف تو دباؤ بن رہا ہے حکومت کے اوپر، تو دوسری طرف جو تحریک انصاف کا کارکن ہے وہ احتجاجی تحریک کے لیے متحرک ہو رہا ہے۔ اب 8 فروری کو تحریک انصاف نے یوم سیاہ منانا ہے، اور ان کا پروگرام ہے کہ اس دن ایک بڑا احتجاج کروانے کی کوشش کی جائے گی۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان 40 دنوں میں تحریک انصاف اس مومنٹم کو برقرار رکھتے ہوئے اور اس مومنٹم کو بڑھاتے ہوئے کتنا بڑا احتجاج کرنے کے قابل ہوتی ہے 8 فروری کے دن۔ تو ناظرین، یہ تو تھا پی ٹی آئی کا احتجاج اور دورہ سہیل آفریدی کا لاہور کا۔ اب بات کرتے ہیں عمران خان کے کیسز کے حوالے سے۔ عمران خان اور بشرا بی بی کی طرف سے توشہ خانہ 2 کیس کے اندر اپیل دائر کر دی گئی ہے۔ اس اپیل کے اوپر عمران خان اور بشرا بی بی کے دستخط نہیں ہو سکے کیونکہ وکلا کو ملاقات کی اجازت نہیں دی گئی۔ دونوں اپیلوں میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ یہ سراسر سیاسی بنیادوں کے اوپر بنائے گئے ہیں یہ والے کیس، اور ان کا بنیادی مقصد عمران خان کو قید میں رکھ کر ان کی سیاسی سرگرمیوں کو محدود کرنا ہے۔ وکلا نے عدالت سے درخواست کی ہے کہ یہ سزا کالعدم قرار دے دی جائے کیونکہ مقدمے میں قانونی اور آئینی تقاضے نظر انداز کیے گئے۔ اپیل میں کہا گیا ہے کہ ایف آئی اے نے تفتیش بہت جلدی مکمل کی ہے، صرف 2 دنوں کے اندر یہ والی تفتیش مکمل کر لی ہے، جو شفاف تفتیش کے لیے ناکافی تھا یہ 2 دن کا وقت۔ تفتیشی ادارے اور ٹرائل کورٹ دونوں نے سرسری انداز اختیار کیا ہے، جس کا واضح ثبوت
ثبوت یہ ہے کہ ریکارڈ پر کوئی FIR ہی موجود نہیں ہے۔ مزید کہا گیا ہے کہ یہ مقدمہ توشہ خانہ کیسز میں چوتھی کارروائی ہے، یعنی ایک کی معاملے کو دوبارہ اور پھر دوبارہ مقدمہ اس کے اوپر معاملے کے اوپر چلایا گیا ہے، جو کہ خلاف قانون ہے۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔